हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। सब दोस्तों को खुश आमदीद। आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हैं। इस वीडियो में हम आपकी रहनुमाई के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ लाए हैं। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि व्हाट्सएप के मुतालिक आपको आज इंशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त मालूमात दी जाएंगी। तो ये मालूमात आपके लिए फ़ायदेमंद भी साबित होंगी और आपको बहुत सारे फ्रॉड करने वालों से, धोखा करने वालों से बचाएंगी। तो बिना ताख़ीर के अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों आजकल व्हाट्सएप के हवाले से हमें बहुत सारी वीडियोस यूट्यूब पर नज़र आती हैं जिनमें हमें बताया जाता है कि आप किसी दूसरे शख्स के व्हाट्सएप को कैसे हैक कर सकते हैं। तो व्हाट्सएप की हैकिंग के मुतालिक हर कोई आजकल जो है वो तैयार होता है कि जनाब मुझे किसी दूसरे के व्हाट्सएप चैट्स जो हैं वो मिल जाएं, मैं दूसरे की व्हाट्सएप तक एक्सेस हासिल कर सकूं और उसकी प्राइवेसी की जो बातें हैं उन तक मैं एक्सेस कर सकूं। तो ये सबसे पहली बात तो ये है कि हमें अल्लाह ताला का खौफ होना चाहिए और ऐसी चीज़ों के मुतालिक सोचना ही नहीं चाहिए कि ये चीज़ें जो हैं हमारे लिए नुकसानदेह साबित होती हैं। किसी की राज की बात है या किसी की ऐसी बातें जो हम पर अया नहीं हैं, वो अगर हमारे ऊपर खुल जाती हैं तो ख़ुद सोचिए ये कितनी बुरी बात है। हम उन बातों को अगर राज ना रख पाए और उस शख्स की इज़्ज़त पर सवाल उठे तो ये कितने बड़े मसाइल हो सकते हैं। फिर कई लोग जो है इसे अपने कारोबारी मकासद के लिए भी ऐसा इस्तेमाल करके करना चाहते हैं कि अगर किसी के व्हाट्सएप की जो है वो चैट्स या चीज़ें हम तक पहुंच जाएं या उसकी कॉल डिटेल्स या उसके कॉन्टैक्ट डिटेल्स या बहुत सारी और चीज़ें हम तक पहुंच सकें तो वो उसे कारोबारी तौर पर नुकसान पहुंचा सकें या किसी भी तरह से उसे नुकसान पहुंचाया जा सके। तो ये चीज़ें सबसे पहले तो गलत हैं, लेकिन गलत होने के साथ साथ टेक्निकली भी इन चीज़ों में बहुत सारे मसाइल हैं। तो मैं आज आपको वही बताना चाह रहा हूँ कि व्हाट्सएप के मुतालिक जो है वो तकरीबन 3 तरह की बातें बहुत ज़्यादा मशहूर हैं या जो हमें सुनने को मिलती हैं। पहला तरीक़ाकार जो है जिसके बारे में बहुत ज़्यादा बात होती है कि जी हमारे पास ऐप्स ऐसी बहुत सारी मौजूद हैं ऐप स्टोर पर या आईफोन के एप्पल स्टोर पर। तो वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें वहाँ पर जो है वो मौजूद हैं, ऐसी ऐप्स मौजूद हैं कि जिनके ज़रिए से हम किसी के व्हाट्सएप को एक्सेस कर सकते हैं या किसी के व्हाट्सएप को हैक कर सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों इस बात को ज़हन में बिठा लीजिए कि वो ऐप्स जो हैं वो फ़ेक होती हैं। अब किस तरह से फ़ेक होती हैं ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि ये ऐप्स जो हैं ये या तो फ्री में मिल जाती हैं या पेड होती हैं, आपको पेमेंट के ज़रिए इन्हें हासिल करना होता है। तो ये ऐप्स करती क्या है बेसिकली कि ये ऐप्स आपका पूरी तरह से वर्क नहीं कर पाती। ये हैक करने के माना में नहीं आता, हैकिंग नहीं कहते हैं इसे व्हाट्सएप के लिए। ये इस तरह से होता है कि जिसके नंबर या जिसके व्हाट्सएप को आप एक्सेस करना चाहते हैं तो उसके मोबाइल तक आपकी रसाई होना बहुत ज़रूरी है। फिर उसके मोबाइल तक रसाई के बावजूद भी अगर आपके पास ये उस मोबाइल में ये ऐप नहीं है तब भी ऐसा मुमकिन नहीं है। फिर ये ऐप्स काम नहीं करती। अगर जो पेड ऐप्स हैं तो वो भी ज़्यादा से ज़्यादा आपको जो है वो इस पर स्क्रीनशॉट्स ही भेज देंगी और कुछ ज़्यादा काम नहीं करती हैं और इन ऐप्स का कोई फ़ायदा नहीं होता है और ये व्हाट्सएप किसी के को हैक करने के मुतरादिफ नहीं है। फिर ये ट्रस्टेड ऐप्स नहीं होती हैं चूँकि ये थर्ड पार्टी ऐप्स होती हैं। तो इन ऐप्स की सूरत में ये आप अगर अपने मोबाइल पर इंस्टॉल करते हैं तो आपका जो डाटा है वो भी ख़तरे में आ जाता है, क्योंकि ये ऐप्स जैसे ही आप इंस्टॉल करते हैं तो ये आपसे कुछ परमिशंस मांगती हैं। उन परमिशंस को जब आप अलाउ कर देते हैं तो वो आपके मोबाइल के डाटा स्टोरेज तक और आपके कॉन्टैक्ट्स तक, आपके कैमरा तक, माइक्रोफोन तक ये मुकम्मल रसाई हासिल कर लेती हैं, आपकी लोकेशन तक रसाई हासिल कर लेती हैं, जिसकी वजह से आपका जो डाटा है वो थर्ड पार्टी के पास पहुँच जाता है। तो अब थर्ड पार्टी आपके डाटा को
ایکسیس بھی کر سکتی ہے اور اس سے آپ کا ڈیٹا انسیف ہو جاتا ہے۔ تو سب دوستوں کو یہ بات ذہن میں رکھ لینی چاہیے کہ ایسی کسی بھی ایپ کو انسٹال نہ کریں جو اس طرح ریکمینڈ کی گئی ہو کہ اس سے آپ کسی دوسرے کے واٹس ایپ تک ایکسیس حاصل کر سکتے ہیں، تو اس چیز سے بچیں۔ اب چلتے ہیں دوسرے طریقے کی طرف۔ دوسرا طریقہ جو ہے وہ کیو آر کوڈ کا طریقہ ہے کہ کئی دفعہ آپ کو یوٹیوب پر یا مختلف پلیٹ فارمز پر یا ویسے ہی آپ کو دوست وغیرہ جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ کیو آر کوڈ کے ذریعے آپ کسی کے واٹس ایپ کو ایکسیس کر سکتے ہیں یا آپ اس کے اکاؤنٹ تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو کیو آر کوڈ کی بھی آپ کو ٹیکنیکل ڈیفینیشن بتا دوں کہ کیو آر کوڈ بیسیکلی واٹس ایپ نے اپنا ایک فیچر یہ کیو آر کوڈ کا ایسا بنایا ہے کہ یہ آپ کے واٹس ایپ کو کمپیوٹر سے لنک کرنے کے لیے ہوتا ہے یا آپ کے واٹس ایپ سے کنیکٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے کسی کے دوسرے کو۔ تو اب اس میں طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ یہ کوئی اتنا بڑا جو ہے نا وہ ڈھکی چھپی چیز کا معاملہ نہیں ہے، یہ ہر بندہ جانتا ہے جو واٹس ایپ کا یوزر ہے، اسے پتہ ہے کہ میرے واٹس ایپ کے اندر کیو آر کوڈ کہاں پر ہوتا ہے۔ اسے آپ اپنی سیٹنگز میں جا کر دیکھیں تو آپ کو یہ بآسانی مل سکتا ہے۔ اگر ان کیس کوئی بندہ آپ کے واٹس ایپ کا جو کیو آر کوڈ ہے اس کے ذریعے آپ کے واٹس ایپ کے ساتھ جڑ جاتا ہے، کوئی معاملات بنا بھی لیتا ہے، تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ آپ سیٹنگز میں جائیں، وہاں پر آپ لنک ڈیوائسز میں جائیں اور وہاں پر آپ دیکھیں گے تو آپ کو جتنے بھی آپ کے لاگ ان والے آلات ہیں یا جتنے بھی لاگ ان والی ڈیوائسز ہیں وہ آپ کو وہاں پر نظر آ جائیں گی۔ اب سب سے لاگ آؤٹ ہو جائیں تو بآسانی آپ اس چیز سے بچ سکتے ہیں۔ اور یہ کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے کہ جسے کوئی بندہ یہ کہے کہ ہم اس سے کسی دوسرے کے واٹس ایپ تک رسائی حاصل کر لیں گے بغیر اسے پتہ لگے۔ تو ایسا نہیں ہے، اگلے بندے کو اس کے بارے میں مکمل معلومات ہوگی اور اسے پتہ چل رہا ہوگا کہ یہ معاملہ کیسے ہو رہا ہے۔ اب چلتے ہیں اپنے تیسرے اور آخری میتھڈ کی طرف، جسے جو ہے وہ بہت زیادہ مشہور کیا جاتا ہے کہ جی یہ طریقہ جو ہے یہ سب سے پاورفل میتھڈ ہے۔ اس طریقے کا نام ہے اسپوف میک ایڈریس۔ اب یہ طریقہ کار جو ہے یہ بنیادی طور پہ کام کرتا ہے آپ کے وائی فائی کے میک ایڈریس کے ساتھ۔ اب وائی فائی کا ایک میک ایڈریس ہوتا ہے، وہ ایڈریس آپ کو پتہ ہونا بہت ضروری ہے جس واٹس ایپ اکاؤنٹ تک آپ رسائی حاصل کرنا چاہتے ہیں اس واٹس ایپ کا۔ اس بندے کے موبائل کا آپ کو اگر وائی فائی کا میک ایڈریس معلوم ہے تو پھر آپ کے پاس سکلز بھی ہونی چاہیے، اتنا نالج ہونا چاہیے کہ کس طریقے سے اس ایڈریس کے ذریعے ہم اگلے کے اکاؤنٹ تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ پھر آپ کے پاس ایک پاورفل سسٹم ہونا چاہیے جس کے ذریعے آپ یہ کام کریں۔ لیکن یہ آپ کو میں بار بار بتا دوں کہ یہ کام جو ہے یہ کام انتہائی غلط زمرے میں آتے ہیں اور ان کاموں سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوتا ہے۔ تو آگے آپ کو بتا دوں کہ پھر واٹس ایپ جو ہے یہ ایک بہت بڑی کمپنی ہے، بہت بڑا ایک سسٹم ہے اور اس کی سیکیورٹی بہت زبردست طریقے سے انہوں نے بنائی ہے جو اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹڈ رکھتی ہے چیزوں کو اور اس تک رسائی حاصل کرنا ناممکن ہے۔ تو برائے مہربانی ایسے لوگوں سے بچیں جو لوگ آپ کو اس طرح کے طریقوں کے ذریعے سے گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ کسی کے اکاؤنٹ تک رسائی حاصل کریں۔ میں نے پوری کوشش کی ہے کہ میں آپ کو ان تینوں طریقوں کے سائیڈ ایفیکٹس کے متعلق بتا سکوں اور اس کی حقیقت کھول سکوں کہ یہ جو طریقے آپ کو بتائے جاتے ہیں یہ چند طریقے ہیں، اور بھی بہت سارے طریقے لوگ آپ کو ریکمینڈ کرتے ہوں گے کہ ان کے ذریعے آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ تو میں نے پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو ان کی حقیقت کھول دوں۔ دوسرے کے اکاؤنٹ تک رسائی ایسا کوئی آرام سے ہو جانے والا کام نہیں ہے، یہ بہت مشکل چیزیں ہوتی ہیں۔ لوگ آپ کو گمراہ کرتے ہیں، لوگ آپ کو اس طرف راغب کرنا چاہتے ہیں کہ ہاں جی اس طریقے سے آپ جناب اگلے کے موبائل سے جو ہے وہ ڈیٹا نکال لیں گے یا آپ کو اس کے اکاؤنٹ تک رسائی حاصل ہو جائے گی۔ تو یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے، یہ بہت بڑی بڑی کمپنیاں ہیں جو ان چیزوں کو مینیج کر رہی ہوتی ہیں، بہت بڑے بڑے سسٹمز ہوتے ہیں جو ان چیزوں کو مینیج کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر نہ جانے کتنے لیئرز کی سیکیورٹی جو ہے وہ ان کے اوپر کام کر رہی ہوتی ہے۔ تو یہ ایسے کام نہیں ہے، ان چیزوں سے بچیں۔ پھر اس کے علاوہ یہ سائبر کرائمز میں آتا ہے، تو ہمارے پاکستان میں بھی
سائبر کرائم ایکٹ چل رہا ہے، تو ایسی چیزوں سے بچیں تاکہ آپ کسی بھی طرح کا نقصان اٹھانے سے بچ سکیں۔ برائے مہربانی خود کو ان چیزوں سے دور رکھیں تاکہ آپ کی زندگی میں بھی آسانیاں ہوں اور دوسرے لوگوں کی زندگیوں میں بھی آسانیاں ہو سکیں۔ مزید ایسی معلومات کے لیے، ایسی چیزوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اور پھر ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے۔